19 जनवरी सन 2023 अपने ड्राइंग रूम से आज फिर इनफॉर्मल गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस के मौजू पर डिस्कशन के लिए हाजिर है उबैद अली, सेंटर फॉर क्वालिटी साइंसेस। अस्सलाम वालेकुम, रूही उबैद। जी मैडम, आज का जो हम केस शेयर करने जा रहे हैं वो अमेरिकी FDA की ऑब्जर्वेशन है, जो वार्निंग में एक अहम ऑब्जर्वेशन के तौर पर जगह पाई है। बहुत बड़ी कंपनी की ऑब्जर्वेशन है। देखते हैं मैडम आप क्या कहती हैं इसके। जी, ये एक बड़ी कंपनी है जो स्ट्राइल ड्रग प्रोडक्ट्स बनाती है और यूएस में भी इसकी ड्रग सप्लाई होती हैं। तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि स्ट्राइल प्रोडक्ट्स क्या होती है। हाँ, ये समझाएं पहले स्ट्राइल प्रोडक्ट क्या होती है। जी, स्ट्राइल प्रोडक्ट्स वो हैं जो जरासीम से पाक प्रोडक्ट्स हैं और मेनली ये जो है डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में जाती हैं, इंट्रावीनस। जी जी जी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ इंट्रावीनस, वो और भी प्रोडक्ट जो आई ड्रॉप्स या क्रीम्स की फॉर्म में या इंट्रामस्कुलर भी जो है हो जाती है, जा सकती हैं। ये मेनली जो है वो डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में। इसका मतलब स्टाइल प्रोडक्ट उसको प्रोडक्ट कहते हैं जिस प्रोडक्ट के अंदर जरासीम मौजूद ना हो। तो स्टाइल कैसे प्रोडक्ट अचीव की जाती है, स्टडी कैसे बनाई अचीव? दो तरीके हैं मेनली इसके, एक टर्मिनल स्टरलाइजेशन है और एक जो है एसेप्टिक प्रोसेसिंग है। अच्छा, पहले मैं आपको ये पर रखूँ, स्टरलाइजेशन का मतलब होता है कि हम वो तरीक़ेकार जिससे जरासीम मार दिया जाए। तो टर्मिनल स्टरलाइजेशन इसका मतलब ये है कि बिल्कुल आखिर में दवा बनने के बाद टर्मिनल एंड के ऊपर जरासीम मारा जाए। तो कैसे टर्मिनल स्टरलाइजेशन में किस टेक्निक के जरिए जरासीम मारे जाते हैं? जी, जरासीम मारने के लिए दो तरीके हैं कि एक तो मेनली कि मॉइस्ट हीट आप दे दें, मॉइस्ट हीट जी, और या फिर आप ये कि रेस जो है वो रेस के जरिए उनको जरासीम को मारते हैं। हाँ, ये मॉइस्ट हीट में अमूमी तौर पे 121 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 15 मिनट्स और समटाइम्स ओवरकिल अप्रोच वी यूज फॉर हाफ आवर। और रेस में हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं गामा रेस। तो अच्छा, बास प्रोडक्ट जो है वो इस टेम्परेचर से या रेस से सेंसिटिव होती हैं, ख़राब हो जाती हैं। जी, तो उसके लिए एसेप्टिक प्रोसेसिंग करते हैं। तो एसेप्टिक प्रोसेसिंग को आप एक्सप्लेन कीजिए। अच्छा, एसेप्टिक प्रोसेसिंग का मतलब ये हुआ कि वो तमाम मटेरियल्स जो जिससे दवा बन रही है वो कंटेनर क्लोजर जिसमें बना रहे हैं उसको हम पहले स्टाइल करते हैं और उस स्टाइल प्रोडक्ट को लेके आते हैं, फिर वो फार्मुलेट करते हैं, फार्मुलेट करने के बाद फिर फिल्टर करते हैं ताकि वो स्टाइल हो जाए, और फिर उसको एसेप्टिकली यानी कि जिसमें जरासीम ना जा सके उसको ले जाकर फिल करते हैं। स्टाइल एम्प्यूल है या स्टाइल वायल है, अब वो प्रोडक्ट भी स्टाइल होकर आई है, तो इनको फिल कर रहे हैं। और जब आप फिल कर रहे हैं तो जो टेक्निक इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस आसानी से कर रहे हैं, जिस जेंटली से कर रहे हैं ताकि जरासीम उसके अंदर ना जा सके, इसे हम कहते हैं एसेप्टिक मैन्युफैक्चरिंग। तो एसेप्टिक मैन्युफैक्चरिंग जो सिस्टम है उसको क्वालिफाई करने का भी तरीक़ेकार है, और जिसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें कुछ इसी तरह का मसला आया है। जी, और ये बड़ा चैलेंज है और इसे कहते हैं मीडिया फिल टेस्ट, जिसके जरिए आप अपना एसेप्टिक मैन्युफैक्चरिंग की को क्वालिफाई करते हैं। मुझे अलाउ करें मैं मीडिया फिल टेस्ट भी बता दूँ। देखिए, मीडिया फिल टेस्ट क्या होता है? मीडिया फिल टेस्ट बेसिकली हम दवा भरने की जगह इस इन्वायरमेंट में मीडिया भरते हैं। मीडिया वो जिसमें जरासीम ग्रो कर सकता हो, इजीली ग्रो कर जाए, वो मीडिया उसके अंदर भरते हैं उसी मैकेनिज्म के थ्रू जिस मैकेनिज्म से अपने दवा भरनी है, ताकि वो तमाम पाइप, वो तमाम लोग जो काम कर रहे हैं, हम एक वर्स्ट केस सिनेरियो डेवलप करते हैं ताकि मैक्सिमम लोग काम कर सकें और करें। और उस दौरान देखते हैं कि वो उस हवा में जब आपका हाथ लग रहा हो, हवा ब्रेक हो रहा हो, आपकी प्रैक्टिस क्या है और पाइप्स जितनी मौजूद हैं, जो चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, वो उससे मीडिया गुजरता है और उसका वायल है तो वायल में, एम्प्यूल है तो एम्प्यूल में लेके फिर उसको रख देते हैं इंक्यूबेटर में। तो अगर कहीं पे भी जरासीम किसी भी हिस्से में छुपा होगा कहीं पे भी, तो फिर वो ग्रोथ पे आ जाता है। तो इस टेस्ट को हम कहते हैं मीडिया फिल टेस्ट। तो जी, तो ये जिस कंपनी का हम जिक्र कर रहे हैं, इस कंपनी के ने रेगुलेशन के मुताबिक जो रिक्वायरमेंट है मीडिया फिल टेस्ट करने की, तो उसने किया था और उसका मीडिया फिल टेस्ट फेल हो गया था। फेल हो गया मीडिया फिल टेस्ट। और ये कब फेल हुआ? ये फेल हुआ है नवंबर 2021 में फेल हुआ नवंबर है। 2021 में फेल हुआ, राइट? नवंबर 2021 फेल हुआ। Alright. उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। किसने? कंपनी ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। कंपनी ने खुद इन्वेस्टिगेशन जी, शुरू खुद से की, और लेकिन उसने प्रोडक्ट रिकॉल नहीं की। इन्वेस्टिगेशन में उन्होंने देखा कि उनके ऑपरेशन में फ्लॉज हैं जो यकीनन। अच्छा, जब मीडिया फिल टेस्ट फेल हुआ है तो यकीनन फ्लॉस तो हो गए, और उससे जो पहले की बनी हुई प्रोडक्ट है वो रिकॉल नहीं की। कंपनी ने रिकॉल नहीं की, ठीक है। अच्छा, इस दौरान FDA पहुंच गई, FDA अपने इंस्पेक्शन पे यहाँ पहुंच गई, और क्योंकि इन्वेस्टिगेशन ओपन थी तो उनके सामने ये बात भी आई
تو ایف ڈی اے کے اسپیشل کی ٹیم نے بھی اس میں پور پریکٹسز پائیں آپریٹرس کی. نہیں اب ایف ڈی جب پہنچ گئی تو اچھا ٹھیک ہے چلیں آگے. جی اور اس کے بعد کمپنی نے والنٹرلی جو ہے پروڈکٹ آفٹر 5 to 6 months جو ہے نا وہ مارکیٹ سے ریکال کر لی جو افیکٹڈ بیچز تھے. تو 5 سے 6 مہینے بعد اگر آپ نے ریکال کر لیا ان پروڈکٹ کو جو متوقع طور پہ کنٹامینیٹ تھے یعنی بیفور اسیپٹک جو آپ نے میڈیا فل ٹیسٹ کیا اس سے پہلے جو بنے ہوئے تھے وہ ان پہ خدشہ تھا کہ وہ کنٹامینیٹ ہوں گے جراثیم سے. جی اور ایف ڈی اے کے لیے بڑا کنسرن کی بات تھی کہ ٹائملی جو ہے وہ ایکشن کیوں نہیں لیا گیا اور یہ جو اگنورنس یا جسے نیگلیجنس کہیں کمپنی کے پارٹ پہ کہ انہوں نے ٹائملی ایکشن نہیں لیا اور پوٹینشلی کنٹامینیٹڈ پروڈکٹ کو مارکیٹ میں رہنے دیا اور پیشنٹس ایٹ دا رسک رہے اس کی. اچھا یہ تو اس بنیاد پہ ان کو یہ وارننگ لیٹر ایشو ہوا ہے. وارننگ لیٹر از اے ریگولیٹری ایکشن. جی بالکل ریگولیٹری ایکشن ہے یہ اور وارننگ لیٹر ایشو ہوا ہے اور ان کی جو پریکٹسز ہیں اس پر باقاعدہ تفصیل سے انہوں نے جاری کیا ہے. وہ کیا پریکٹسز میں کیا پرابلم ہے؟ جی ان کی جو آپریٹرس ہیں وہ فار ایگزامپل جب وہ مٹیریل کی ڈسپینسنگ کر رہے ہیں دوا بنانے کے لیے تو مٹیریل کے ان کا گلفڈ ہینڈ جو ہے وہ مٹیریل کے کنٹینر میں جا رہا تھا ٹچ کر رہا تھا. اے سیپٹک میں تو یہ نہیں ہو سکتا. اے سیپٹک میں تو آپ کو ٹچ نہیں کر سکتا. جی یہی پریکٹس جو ہے وہ پائی گئی وہ ٹچ کر رہا تھا. پھر جب وہ اس کنٹینر کا کیپ کور کر رہے تھے تو وہ حصہ جو کہ مٹیریل سے کانٹیکٹ میں آئے گا اس پہ بھی ان کا گلفڈ ہینڈ ٹچ کر رہا تھا. پریکٹس تو یہ تو اور بھی کوئی پریکٹس میں تھی یہ دو. جی اس میں علاوہ یہ تھا کہ جو ان کی جو موومنٹ ہے ڈیورنگ دا مینوفیکچرنگ وہ سلو ہونی چاہیے ڈیلیبریٹلی جو کہ سلو نہیں تھی. اس بات کا خیال نہیں رکھ رہے تھے کہ یہ ٹربلنس کاز کر سکتی ہے ایئر میں. اے سیپٹک میں تو بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو آپ کا اس نالج ہونا اور بات ہے آپ کو وہ ڈگریاں ہونا لیکن اس کی اسکل ہونا کہ آپ نے کیسے ٹالرنس. ایک اور ایشو جو پایا گیا وہ یہ تھا کہ کوئی بھی انٹرونشن اگر ضروری تھی کرنی تو وہ اس میں اس بات کا خیال نہیں رکھ رہے تھے کہ ٹربلنس جو ہے وہ اس میں کریٹ ہوگا یعنی ہوا کے درمیان میں جاتی ہے. تو ایجوکیشن اور ٹریننگ یہ ایک طرف جو اسکل اور ایپٹیٹیوڈ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ ان کا جو ہے وہ بہت کمزور پایا گیا. اچھا یہاں پہ روکتے ہیں اس کا سمجھ میں آ گیا مجھے کہ میڈیا فیلڈ انہوں نے جو تھا وہ ڈسکوالیفائی ہو گیا تھا ان کا اور کمپنی نے اس بات کا اہمیت نہیں دی ریکال نہیں کیا اور جب ایف ڈی اے آئی تو اس کے بعد انہوں نے والنٹری ریکال کیا لیکن اس میں 6 مہینے لگ گئے. ٹائملی ایکٹ نہ کرنے پر یہ وارننگ لیٹر ایشو ہوا ہے اور دا بگیسٹ کمپنی اور دا بگیسٹ پروڈکٹ. اچھا یہ آپ بھی انسپیکٹر ہوئیں گے اتنا سا انسپیکشنس کیا ہے دنیا بھر کی کمپنیاں دیکھی کیا سمجھتی ہیں کہ میڈیا فیلڈ ٹیسٹ نہ کیا جائے تو ہم اس فیسٹی کو کوالیفائی کر سکتے ہیں فار اسیپٹک مینوفیکچرنگ کے لیے؟ ایبسلیٹلی ناٹ. ہرگز نہیں. بالکل. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بالکل ایسا ہی ہے میڈیا فیلڈ ٹیسٹ کرنا کہ ایک ہاسپٹل ہے اور اس میں کوالیفائڈ ڈاکٹر نہیں ہے اور وہاں پر لوگوں کا علاج کرنا. ہاں یہ تقریباً جی بالکل صحیح بات ہے. بلکہ میں تو اور آگے بڑھ جاؤں گا اگر آپ کا کوالیفائڈ ڈاکٹر نہیں ہے وہ جس کو آپ ڈاکٹر سمجھ رہے ہیں اس نے پڑھا بھی نہیں ہے وہ کسی یونیورسٹی میں بھی نہیں گیا بٹ یو آر تھنکنگ کہ وہ ڈاکٹر ہے آپ نے اس کو اسپتال بنا دیا. تو اگر آپ میڈیا فیلڈ ٹیسٹ نہیں کر رہے ہیں اور اسیپٹکلی فلنگ کر رہے ہیں یو آر پلئنگ ود دی لائف. کیونکہ اگر ہم یہ صرف اس پر پروڈکٹ ریلیز کر رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ہماری پروڈکٹ ٹرائل ہے کہ وہ اسٹڈی ٹیسٹ کر لیا ہے تو اسٹڈی ٹیسٹ صرف پلیس ہوا ہے. اس کو بھی کسی مثال سے ایکسپلین کرتے ہیں نا کہ کیسے ہم اسٹڈی ٹیسٹ کر کے اگر پاس ہو گیا وہ اسٹڈی ٹیسٹ تو پھر پروڈکٹ کیسے خراب ہو سکتی ہے. میں اس کو بتانے کی کوشش کرتی ہوں کہ فرض کریں کہ ایک کالج ہے اس میں 1000 بچے پڑھتے ہیں. جی ٹھیک ہے. تو اس میں سے آپ نے چند پک کر لیے 20 پک کر لیا آپ نے اور آپ نے ان کا ٹیسٹ لے لیا ان کا وائوا کر لیا اور آپ نے کہا کہ یہ کوالیفائی کر گئے تو اس کا مطلب کہ تمام بچے جو ہیں وہ کوالیفائی کر گئے. نہیں تمام بچے ڈاکٹر نہیں بن سکتے ہر کو ٹیسٹ کرنا پڑے گا. جی تو اس میں ہو سکتا ہے کہ 1-2 بچے نے بالکل نہ پڑھا ہو تو اسی طریقے سے اسٹڈی کا بھی معاملہ صحیح ہے. ہاں 1-2 بھی اگر وائل میں کنٹامینیٹ چلی گئی اور وہ وائل ان کے پاس چلی جاتی ہے جو کہ امیونو سپریسنٹ لے رہے ہوں یا جو امیونولوجیکل پرابلم میں ہوں یا بچہ تو کمپلیکیشنز ڈیولپ ہو سکتی ہے. انسانی جان کا مسئلہ ہے. جی بہت شکریہ میری طرف سے. تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے اور اسٹڈی ٹیسٹ کے علاوہ اس پرٹیکولر کوالیفائی کرنا اور ثابت کرنا. تو امید ہے کہ یہ فائدہ مند رہی ہوگی گفتگو. انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گی انشاءاللہ. لیکن ذہن میں رکھیے گا وداؤٹ میڈیا فل اینڈ اپروپریٹلی میڈیا فل کنٹرول ہو تھرو آپ کے رسک کنٹامنیشن کہاں پر ہے سب کے ساتھ آپ کی پروڈکٹ اگر میڈیا فل نہیں کر رہے ہیں تو پھر یو آر پلئنگ ود دی لائف آف سم ون. اچھا جب بھی آپ میڈیا فل کر رہے ہو تو ایک اور بات یہ کہ کنٹامنیشن کے جتنے بھی رسک فیکٹرز ہیں وہ تمام آپ نے اسٹڈی کرنے ہیں اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا میڈیا فل جو ہے وہ اگر پاس ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے اور کیسے ہو رہا ہے. اور اگر فیل ہو رہا ہے
تو وہ کیوں ہو رہا ہے اور کیسے ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ. تھینک یو. تھینک یو. سر.